جناب ہزارہ ایکسپریس کراچی سے حوالیہ دمان چلو والی ایچ یو 38206 کراچی سے راولپنڈی دیوان چلنے والی 45 اب پاکستان ایکسپریس جس کے لیڈ پر ہے 9041 GU40 یہ تھی دوستو 45 اب پاکستان ایکسپریس کراچی اور راولپنڈی دیوان چلنے والی. تو دوستو یہ آ رہی ہے کراچی سے پشاور دیوان چلنے والی 47 اب رحمان بابا ایکسپریس جس کی لیڈ پر ہے ایچ جی 38228.